अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन एंड वेलकम टू द स्काई ट्रेडिंग चैनल वन। मैं आपका मेज़बान आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। तो लेट्स एनालाइज फॉर द अपकमिंग वीक कि हमारे पास कौन से लेवल्स हैं और कौन से लेवल्स नहीं हैं। मार्केट पिछले 2 वीक से लगातार बुलिश जा रही है और अनफॉर्चुनेटली मैं जो है 2 वीक से फोरकास्ट नहीं कर सका। लास्ट वीक मेरा स्किप हो गया था कुछ इश्यूज़ की वजह से, तो सॉरी फॉर दैट। और लेट्स एनालाइज कि अब क्या होता है। ये मैंने डेली का टाइम फ्रेम ओपन किया हुआ है। अब मैं वीकली के टाइम फ्रेम में आता हूँ तो आपको पता लगेगा कि वीकली कैंडल जो है वो एक काफ़ी एक हाई वॉल्यूम से जो है ना ऊपर जा रही है। और उसने एक बेलिश इंगल्फ इन्फ्रेश जोन बनाया था जिससे अक्सर औकात ज़्यादातर लोग यहाँ से इसको सेलिंग में एक्सपेक्ट कर रहे थे, लेकिन इसने मार्केट ने सेलर्स को ट्रैप करके और ये बाई की होती है और इस इंटरनल हाई की रेंज की लिक्विडिटी को उसने टारगेट किया है। और अगर नेक्स्ट वीक जो है वो इससे ऊपर क्लोजिंग दे देता है तो ये फर्दर अपने इस ऑल टाइम हाई को ब्रेक करेगा और इससे भी मज़ीद ऊपर 3600 3700 के राउंड अबाउट इसकी फिर लास्ट जो इम्पल्स है वो वहाँ तक जाएगी। फिल वक्त तो ये इस जगह पे खड़ा है कि जहाँ पे ये ट्रैक कर सकते हैं। देखिए ये हाई है जो कि 34 52 वाला एरिया है। अगर ये नेक्स्ट वीक में इसकी क्लोजिंग इनसाइड बार करती है तो मार्केट जो है वो एक डीप मज़ीद नीचे ले सकती है। और अगर इस हाई को ये ब्रेक करके नेक्स्ट जो आने वाले वीक में 2-3 दिनों में अगर डेली की कैंडल्स इस हाई के ऊपर क्लोजिंग करती है तो फर्दर इसका अपसाइड की डायरेक्शन कंटिन्यू रहेगी। डेली में देखते हैं। डेली में हमारे पास जो है एक इंटरनल हाई, ठीक है। ये इंटरनल हाई यहाँ पे एक बना है। ये इंटरनल हाई का मार्केट ने कर दिया है ब्रेकआउट, ठीक है। और इसके बाद मार्केट ने ये भी एक एक्सटर्नल हाई इसकी लिक्विडिटी ली है और एक ये एक्सटर्नल हाई की अब ये लिक्विडिटी ले रही है। अगर तो मार्केट कल की मार्केट इसके ऊपर क्लोज कर देती है तो हमारे पास जो है वो ये जोन जो है वो ये जोन हमारे पास एक बाय का लेवल बन जाएगा, ये वाला जोन, ठीक है। अगर तो नेक्स्ट डे की कैंडल इसके ऊपर क्लोज करती है, यानी कि अगर मैं आपको दिखाऊं कि ये जो वीक टू वीक एरिया है, ये जो एरिया है जहाँ पे ये अभी खड़ी है मार्केट, यानी कि इसकी प्राइसेस बनती हैं 34-33 का एरिया। अगर कल की डेली की कैंडल इससे ऊपर क्लोज कर देती है तो रीटेस्ट पे मार्केट जो है हमें यहीं से बुलिश साइड की मूवमेंट दे सकती है। जैसे अगर मार्केट इसके ऊपर क्लोज करती है कल, ठीक है, और यहाँ से फिर ये रीटेस्ट पे यहाँ से मजीद इस हाई की टारगेट और फिर इसके ऊपर नेक्स्ट वेव इसकी 3600 के करीब करीब जा सकती है, ठीक है। और अगर मार्केट इस हाई के ऊपर क्लोजिंग नहीं देती, ठीक है, 30 जो ये 34 54 वाला 50 वाला एरिया अगर इसके ऊपर क्लोजिंग नहीं देती, इन्वर्स कैंडल क्लोजिंग कर देती है तो फिर ये एरिया हमारा मज़ीद डाउन साइड पे आ जाएगा। और उसके लिए हमारे पास जो बेस्ट बाइंग जोन है वो हमारे पास ये वाला एरिया जे ब्रेकर ब्लॉक जो है और यहाँ पे एक फिर वाली गैप है, ये हमारे पास एक बेस्ट बाइंग एरिया बन जाएगा। और फिर हम मार्केट को देखेंगे कि मार्केट अगर इन्वर्स कैंडल क्लोजिंग करे और फिर इसी के रिटेस्ट पे यहाँ से हम इसको यहाँ तक देखें सेल 3397 वाला एरिया और यहाँ से फिर एक बाई साइड की मूवमेंट। तो फिल वक्त डेली के हिसाब से तो हमारे पास ये 2 लेवल्स हैं। कि ये सपोर्ट का लेवल है इंटरनल हाई, क्योंकि ये इंटरनल हाई की लिक्विडिटी ले चुकी है। ये भी एक इंटरनल हाई है, ठीक है। यहाँ पे फेयर वैल्यू गैप है, लेकिन अगर मार्केट ने जो है कैंडल इस एक्सटर्नल हाई के ऊपर क्लोज कर दी कल की, तो फिर तो हमारे पास ये पूरा का पूरा जोन जो कि 34-30 वाला एरिया बनता है, 34-33 34-30 वाला, इसके रिटेस्ट पे बाय। और अगर कल की कैंडल इन्वर्स कैंडल क्लोज करती है इनसाइड डेली की तो फिर ये इसी जोन से 50 के रिजेक्शन लेकर 96 97 3400 के एरिया पर आएगी और यहाँ से फिर एक बाय साइड की डेली के हिसाब से मूवमेंट देगी।
کیونکہ نیکسٹ ویک میں جو ہے ہمارے پاس ایف ایم سی بھی ہے اور این ایف پی بھی ہے. اس ویک تو این ایف پی ہے جو آنے والی ہے، اور نیکسٹ ویک میں ایف ایم سی بھی ہے، تو یہ بھی ایک میجر جو ہے امپیکٹ ڈالے گی مارکیٹ میں. 4 آورس میں چلتے ہیں. 4 آورس میں بھی دیکھیں یہ جو زون ہے، اگر میں اس کو تھوڑا سا بڑا کروں تو 4 آور بھی تقریباً بلش ہے. ٹھیک ہے، 4 آور بلش ہے، اور یہ بریکر بلاک بہت اچھا بن رہا ہے، کیونکہ اس پہ ایک یہ جو زیر ایریا کھلتا ہے، یہ ایریا بہت امپورٹنٹ ہے. یہ کیوں امپورٹنٹ ہے کہ اس ہائی کی لیکوڈیٹی مارکیٹ نے پک کی ہے. اس ہائی کی لیکوڈیٹی مارکیٹ نے پک کی ہے، اور اس ہائی کی لیکوڈیٹی پک کرنے کے بعد اگر مارکیٹ جو ہے وہ ادھر آتی ہے اور ایک کینڈل انسائڈ کلوز کر دیتی ہے، تو یہاں سے اس کی ایک موومنٹ ہمیں یہاں تک مل سکتی ہے 3405 سے. اور یہ لو اگر بریک ہوتا ہے تو پھر یہ آپ کو پھر بتایا تھا کہ یہ جو لو ہے 3386، یہ ایریا یہاں سے بائی سائڈ کی ایک اپر موومنٹ ہمیں دیکھنے کو مل سکتی ہے. کیونکہ مارکیٹ نے اگر بہت اوپر، کیونکہ ابھی اوور باٹ پرائسز بھی ہیں، بلش مارکیٹ بھی ہے، تو مارکیٹ نے اب اوپر مزید اس کو اپنے آپ کو پمپ کرنے کے لیے ایک لیکوڈیٹی جنریٹ کرنی ہے، جس کا پیٹرن یہ ہو سکتا ہے کہ وہ لوور لوز بناتے ہوئے، لوور ہائز بناتے ہوئے اور لوور لوز بناتے ہوئے تھوڑا نیچے ریٹریس کرے، اور اس ایریا میں جو کہ یہ پورا کا پورا ایک سپلائی زون تھا H4 کا، یہ والا انٹرنل سپلائی زون جو کہ یہ والا ایریا تھا، یہ ایریا ہمارے پاس جو ہے وہ انٹرنل سپلائی کا ایریا تھا، جدھر سے ریجیکشن لی بھی ہے مارکیٹ نے. یہ ایریا اس کو ٹیپ کرے اور یہاں سے پھر لیکوڈیٹی جو جنریٹ کی ہوگی اس کو ہانٹ کرے، اور مارکیٹ بلٹ سائڈ پہ موو دے H4 کے حساب سے. تو H4 میں یہ ایک لو جو ہے امپورٹنٹ ہے 3405 والی. ٹھیک ہے، اور اگر اس ہائی کے اس ہائی یعنی کہ 3437 کے ان سائڈ H4 کی ایک کینڈل کلوز ہوتی ہے، تو ری ٹیسٹ پہ ہم 3437 38 والے ایریا اور 3454 والے ایریا سے سیلنگ دیکھ سکتے ہیں ہم اس کو ان ایریاز تک 3405 اور 3385 تک کے ایریاز تک. تو یہ تو H4 کے حوالے سے. H1 میں اگر ہم دیکھیں تو H1 کلیئرلی بلش پیٹرن میں چل رہا ہے، اور اگر ہم اس کو ٹرینڈ لائن لگائیں تو اس کا ٹرینڈ لائن اگر ہم لگاتے ہیں تو ٹرینڈ لائن بالکل یہ ٹرینڈ لائن کو فالو کرتے ہوئے ہی اپ سائڈ کی موومنٹ دے رہی ہے، اور اس کے آپ کو 2-3 ٹچ نظر آ رہے ہیں. تو اب اگر ہم اس کو تھوڑا سا بڑا کریں تو ہمارے پاس H1 میں یہ دیکھیے ٹرینڈ لائن ہے، اور یہ ساری ایک اپ سائڈ کی موومنٹ دیتے ہوئے ہائر ہائیز اور ہائی لوز بناتی ہوئی جا رہی ہے. ہم H4 کے حساب سے H1 کے حساب سے ہمارے پاس یہ بریکر بلاک ہے. ٹھیک ہے، اور یہاں پہ فیئر ویلی گیپ بھی موجود ہے. تو H1 میں ہمارے پاس یہ جو 34 اور یہ والا ایریا 3418 اور 3423 والا ایریا ہمارے پاس بڑا بہترین ایریا رہے گا، بیسٹ ایریا فار دا بائنگ. اور لانگ ٹرم بائی ہم اس کو 3600 تک اور 3550 تک کے لیے ہولڈ کر سکتے ہیں. اگر مارکیٹ ہماری اس طرح آتی ہے کہ جس طرح سے انورس کینڈل کلوزنگ کیا اور یہیں سے یہ یہاں تک آ جائے، اور یہاں سے پھر یہ دیکھیں ٹچ بھی بنے گا. ٹھیک ہے، اس کا ٹرن لائن کا، اور یہاں سے مارکیٹ ایک پہلا ٹارگٹ تو یہی 50 والا، اور اس کی بریک اپ کے بعد مزید فردر ٹیسٹ پہ ہمیں 3500 تک کا یہ ٹارگٹ ملے گا. ٹھیک ہے، تو یہ فی الوقت H1 میں ہے. اگر مارکیٹ انورس کینڈل کلوز کر رہی ہے اور اگر یہیں سے ڈراپ دیتی ہے تو یہ سپورٹ ایریا اس کے لیے H1 میں بیسٹ رہے گا. اور H1 میں اس کو جو ہے نا سیل سائڈ کی لیکوڈیٹی لینے کے لیے، ٹھیک ہے، تو اس کو اس کے نیچے بھی ایک دفعہ ڈپ لگانی چاہیے. ٹھیک ہے، جو اس ویک میں لگا سکتی ہے. اور اس سے نیچے تو پھر آپ کو وہ زون موجود ہی ہے، آپ کے پاس پتہ ہے 3397 سے 3385 والا زون. اگر مزید مارکیٹ ایک ٹپ لگاتی ہے، ٹھیک ہے، ادھر سے ادھر تک وک مارتی ہے، ٹپ لگاتی ہے، تو یہ ایریا ایک بہترین ایریا رہے گا. یہاں پہ 5 منٹ میں اسٹرکچر شفٹ پہ آپ یہاں سے مزید اس کو بائی کی طرف ہولڈ کر سکتے ہیں. تو ابھی تک ہمارا جو باعث ہے وہ اسٹرانگلی بلش ہے، اور ڈیلی اور ویکلی ٹائم فریم اور 4 آورس اور 1 آور
یہ سارے مارکیٹ کے جو بھی آپ کے ٹائم فریمز ہیں یہ بتا رہے ہیں کہ اس کی اپ سائڈ کی موومنٹ اور ایک نیو ہائی ایکسپیکٹڈ ہے اس ویک میں. تو باقی فنڈامنٹلز بھی ہیں ان پر بھی نظر رکھیں گے. تو انشاءاللہ کوشش کریں گے اس ویک میں آپ سے ڈیلی بھی آپ کو لیولس ڈرا کر کے دیے جائیں. تو اپنا خیال رکھیں اور کیپ سیف ٹریڈنگ سیف رکھیں, سیل یوز کریں اور انشاءاللہ پروفٹ جنریٹ کریں اللہ کے حکم سے. تو یہ تھا کہ اس ویک کا اپ کمنگ انالیسس, اور امید کرتا ہوں آپ لوگوں کو سمجھ آئی ہوگی. کیپ واچنگ دا چینل اینڈ سبسکرائب اینڈ شیئر. تھینک یو ویری مچ. ٹیک کیئر.